بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو آج ہم حالات سے مقابلہ کرنے والے لوگوں کے خصوصیات بتائیں گے وہ لوگ جو کہ حالات کو بدلتے ہیں اور وہ لوگ جو حالات میں بدلتے ہیں ان دونوں کی خصوصیات کے بارے میں اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے حالات زندگی کا جبر ہوں یا پھر فقط صبر مقابلے کے متقاضی ہوتے ہیں سکوت یا شکست تسلیم کرنا فقط مردہ لوگوں کا شیوہ ہے سچ ہے کہ مردہ دل خاک جیا کرتے ہیں زندگی زندہ دلی کا نام ہے اور فقط زندہ دل ہی جانتے ہیں کہ حالات کے مقابلے میں آخر تک کیسے کڑا رہا جا سکتا ہے اور اگر یہ موت ہے تو اسے اس قدر انتظار کروایا جائے کہ جب تک مقصد حاصل نہ ہو تب تک خوابوں کا تعاقب کیا جائے وہ اس لیے بھی کہ زندگی پر جو لوگ چھا جائیں موت ان کا تواف کرتی ہے ابھی اپنے تیسس کے لیے حالات سے نمٹنے کا سکیل ترجمہ کر رہا تھا تو کافی حیرت ہوئی کہ کچھ لوگ حالات کا دارہ کیسے بدلتے ہیں اور کچھ لوگ حالات میں کیسے پستے رہتے ہیں تمام تر حیرتوں کو پس پش ڈال کر اتنا ہی جان پایا ہوں کہ وہ جو حالات کو بدلتے ہیں اور وہ جو حالات میں بدلتے ہیں ب جسم و جسمانیت فرق نہیں ہوتا ہوتا ہے فرق تو فقط اس ذہنی کیفیت کا جو ہم اس وقت رکھتے ہیں حالات کا دھارا بدلنے والے مندرجہ ذیل خصوصیات کے حامل ہوتے ہیں وہ مثبت دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں چاہے حالات کیسے بھی کیوں نہ ہوں وہ حالات کا مثبت رخ دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ مشکلات سے ایک قدم پیچھے ہٹ کر مختلف زاویہ ہائے نظر سے اسے دیکھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں کہ آخر اس صورت حال میں ان پر کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے اور وہ کس طرح سے اس سے آزما ہو سکتے ہیں اگر ان کے سر کٹنے کی باری ہو تو بقول اقبال شمشیر کی آب دیکھنے کی خواہش انہیں عام لوگوں سے ممتاز بناتی ہے اگر یہ موت کی بستر پر ہوتے ہیں تب بھی کیک کی تعریف کیے بنا نہیں رہتے ان کی زندگی اتنی بھرپور ہوتی ہے کہ فقط کہتے ہیں میں چلا اور جب آپ پوچھتے ہیں کہ کہاں تو یہ دوسرے جہاں کی سیر کے لیے نکل چکے ہوتے ہیں جو بقول سٹیو جابس کے وہ پاگل لوگ جو دنیا کو بدلنا چاہتے ہیں اور یہی لوگ ہیں جو دنیا کو بدلتے بھی ہیں اگلی خصوصیت ان میں یہ ہوتی ہے کہ وہ متبادل حل دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں یہ لوگ اس مشکل کے کئی متبادل حل دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں یہ ہماری طرح سے دیواروں سے سر نہیں ٹکراتے ہیں یہ بند گلی میں بھی رستوں کی گوج لگاتے ہیں یہ فقط اپنے لیے نہیں بلکہ دوسروں کے لیے بھی ایسا ہی کرتے ہیں ہماری ایک استاد کی یہ بات آج تک یاد ہے مجھے کہ انہوں نے کہا تھا کہ اکل مند وہ ہے جس کے پاس کئی متبادل ہوں کئی الٹرنیٹیوز ہوں اور میرے نزدیک تجربات کا نچھوڑ بھی یہی ہے کہ ان لوگوں کے حالات کچھ بھی نہیں بگاڑ پاتے جن کے پاس کئی اور متبادل ہوں اور وہ لوگ حالات کے جبر و کہر کا شکار ضرور ہوتے ہیں جن کے پاس کوئی بھی متبادل نہ ہو یہ لوگ حس حصے مداح کمال کی رکھتے ہیں یہ ہر حال میں مزاح دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں موت کی دہلیز پہ بھی یہ مزاح کیے بنا نہیں رہتے ہیں ہر مشکل حالت میں مذاق کرنا ان کا شیوا اور طریقہ ہے کوئی عیادت کرنے جائے تو کہتے ہیں لو جی تم بھی آخری دیدار کے لیے آ گئے اتنی جلدی تم لوگوں کا پیچھا نہیں چھوڑنے والا طلاق کے وقت کہتے ہیں یار سالوں بعد بیوی یا شوہر کو پتہ چلا کہ گاڑی کے دو پہیے ایک دوسرے سے میل نہیں کھاتے تو میکینک سے بدلنے کی اپیل کی ہے اپنوں کی موت پہ کہتے ہیں شکر ہے کہ مزید غم سہنے کو زندہ نہیں رہے نیز اپنے لیے وہاں سیٹنگ کرنے گئے ہیں یہ پوچھنے کے استفسار پہ کہ وہ کیا کر رہے ہیں تو کہتے ہیں ناچ رہے ہیں اور اگر ایسا جواب کوئی اور دے تو جب سے کہتے ہیں کہ اکیلے اکیلے اس لا جواب حصے مداح سے یہ مشکلات کی شدت کو ختم یا پھر کم کر لیتے ہیں اور شاعر نے بھی کیا خوب کہا ہے جو اس عالم میں بھی مسکرائے با خدا مجھ کو خدا لگتا ہے طویل المیاد منصوبے یہ جب بھی مشکلات سے دوچار ہوتے ہیں تو یہ اس بارے میں سوچتے ہیں کہ میرے لیے ضروری لینے والے اقدامات کے بارے میں کیا کہتے ہیں وہ لوگ جو لانگ ٹرم منصوبے بناتے ہیں خوابوں آرزوں اور تمناؤں کے بارے میں سوچتے ہیں تو وہ یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ مشکلات ان طویل المیاد منصوبوں خوابوں آرزوؤں اور تمناؤں کے بارے میں کیا کہتے ہیں یہ ہر مشکل سے کچھ ایسا سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جو انہیں بعد میں کام آ سکے یہ بار بار خود کو آگ میں نہیں جلساتے فقط یہ دیکھنے کے لیے کہ آگ جلاتی ہے یا کہ نہیں بلکہ وہ ایک بار جلنے پر پھر کبھی آگ کے گر چکر نہیں لگاتے یہ لوگ اصل اور مجاز کا فرق جانتے ہیں یہ اکثر یہ یاد رکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ مسئلہ اتنا سنجیدہ نہیں ہوتا جتنا کہ یہ دکھائی دیتا ہے اصل مسئلہ کبھی بھی اتنا بڑا نہیں ہوتا جتنا کہ ہماری سوچ اسے بنا دیتی ہے شیکسپیئر تو اس حد تک بھی گئے ہیں کہ کوئی چیز بتاتے خود اچھی یا بری نہیں ہوتی ہماری سوچ اسے اچھا اور برا بنا دیتی ہے اگرچہ اس سے مکمل اتفاق تو مشکل ہو مگر مکمل انکار بھی نہیں کیا جا سکتا حالات کی نذاکت اور اس سے ہلاکت فقط بے خبروں کے نصیب میں ہوتی ہے یہ لوگ جسمانی حرکت کا استعمال کرتے ہیں یہ لوگ بیٹھ کر اپنی بربادی کا تماشا نہیں دیکھتے بلکہ اکثر ورزش مشاغل اور مراقبے کو مشکل حالات سے گزرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں حالات کی شدت میں اس کے متعلق مذاق کرتے ہیں تاکہ اسے ہلکا کر سکیں حالات کو بدلنے والے ممکنات ناممکنات میں سر نہیں کر وہ ناقابل تغیر حالات و واقعات سے سمجھوتا کر لیتے ہیں وہ جھوٹی ساکیوں کے سہارے نہیں جیتے وہ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھتے ہیں تاکہ بہتر مستقبل کے لیے اقدامات کر سکیں عادات کا بدلاؤ وہ مستقبل کی بہتری کے لیے اپنی عادات جیسے کہ غذا ورزش مالی انتظامات اور ان لوگوں کے قریب رہنے کی کوشش کرتے ہیں جن کا خیال یہ رکھنا چاہتے ہیں تو نتیجتاً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اور اس جیسی کئی اور خصوصیات حالات سے مقابلہ کرنے والوں کو عام لوگوں سے ممتاز کرتے ہیں اور یہی ذہنی روش اپنا کر کوئی بھی اپنے اندر حالات سے مقابلے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکتا ہے اور ان کی غیر موجودگی تمام حالات کے سامنے ہتھیار پینکنے کے متراز ہیں کتنا ہی اچھا ہو کہ ہم سب حالات سے لڑنے اور انہیں شکست دینے کی کوشش کریں تو دوستو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لازمان شیئر کریں اور اپنے دوستو احباب کو اس کے بارے میں بتائیں اس کے علاوہ مزید آپ کیا سننا چاہتے ہیں کمیٹ میں لازمان اپنی رائے دیں انشاءاللہ پھر ملیں گے تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اللہ نگہبان